السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله مولانا العلي العظيم. عزيزان محترم، قابل قدر اور لائق احترام بزرگو، دوستو اور دینی بھائیو، گزشتہ جمعہ ہم نے اللہ کے جو نیک بندے ہیں، جن کی علامتوں کو خاص طور پر بڑے اہتمام کے ساتھ رب ذوالجلال نے سورہ فرقان کے آخری رکوع میں لفظ عباد الرحمن کے تحت ذکر فرمایا ہے، اس پر گفتگو شروع کی تھی، جس میں سے چند علامتیں گزشتہ بیان کی گئی تھیں، جس کی پہلی علامت یہ ہے کہ اس شخص میں عبدیت ہونا چاہیے، یعنی وہ اللہ کے سامنے عاجز بنا رہے اور عبادت گزار بنا رہے، اور اسی کی علامتوں میں رب ذوالجلال نے یہ بیان فرمایا: وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض، زمین پر جو چلتے ہیں. دوسری علامت یہ ہے کہ زمین پر جو چلنے والے ہوتے ہیں ان میں عاجزی ہوتی ہے، تکبر اکڑ نہیں ہوتی، اور ان میں کوئی خوبی اور قابلیت ہے تو اس خوبی اور قابلیت کو بھی رب ذوالجلال کی طرف منسوب کر دیتے ہیں، کوئی خوبی ہو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی صفت ہے، لوگوں کی ہمدردی ہے، لوگوں کو سیدھا راستہ بتانے کا جذبہ ہے، یا اور کوئی خوبی ہے، اس خوبی کو بھی اپنے لیے اکڑ کا ذریعہ نہیں بناتے، بلکہ اس خوبی کو بھی رب ذوالجلال کی طرف منسوب کر کے کہتے ہیں کہ یہ خوبی بھی اللہ ہی کی دین ہے. اور اس کے بعد رب ذوالجلال نے فرمایا تیسرے نمبر پر: الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. کوئی لڑنے والے، جھگڑنے والے، جھگڑالو قسم کے لوگ ان کو مل جاتے ہیں تو ان سے لڑتے اور جھگڑتے نہیں، بلکہ ان سے دوستی صرف سلام کی حد تک رکھتے ہیں، مزید ان سے بحث، مباحثہ یا جھگڑا یا ان سے کسی قسم کی اور لڑائی والی گفتگو نہیں کرتے. یہ تیسری علامت اللہ نے بیان فرمائی. اور چوتھے نمبر پر بیان فرمایا: والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما.
کہ رات کے وقت میں جب لوگ سوتے رہیں تو رب ذوالجلال کے سامنے کھڑے ہو کر سجدے کی حالت میں، قیام کی حالت میں، رکوع کی حالت میں اللہ کو مناتے رہتے ہیں، یہ لوگ بھی اللہ کے مقرب ترین بندے ہیں۔ اور پانچویں نمبر پر اسی جگہ اللہ نے بیان فرمایا، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، ہمیشہ نیکیاں کرتے رہتے ہیں مگر اللہ کے عذاب سے بھی ڈرتے ہیں، اور اللہ سے جب کبھی دعا کے لیے ان کو موقع ملتا ہے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ سے کہتے ہیں، اے اللہ جہنم کا جو عذاب آپ نے تیار فرمایا ہے بہت سخت ہے، اس سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ انہا ساعت مستقراً و مقامہ، انتہائی گندی، انتہائی تکلیف دہ جگہ ہے جہنم، اس سے اے اللہ بچائیے۔ اور چھٹے نمبر پر جس کا سبق آج سے شروع ہو رہا ہے وہ ہے، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما۔ دیکھیے رب ذوالجلال نے پوری کائنات بنائی، کچھ لوگوں کو اللہ نے غریب بنایا اور کچھ لوگوں کو اللہ نے مال والا بنایا۔ غریب لوگ اپنی قسمت پر نہ روئیں، اس لیے کہ جس کی قسمت میں جتنا طے ہے اللہ نے وہ اس کے لیے لکھ دیا، اور حدیث میں ہے کہ جس کے لیے جو لکھنا تھا لکھ دیا، جس قلم سے لکھا اس کی سیاہی بھی اللہ نے سکھا دی۔ پین میں، اب تو آج کل سیاہی والا سسٹم ختم ہو گیا، سمجھ میں نہیں آتا، ورنہ سمجھنے کے لیے اپنے پین میں ایک ریفل ہے جو خالی ہو گئی، اب اس سے آپ لکھنے کی لاکھ کوشش کیجیے وہ لکھا نہیں جاتا۔ ایسے ہی ہے تقدیر کا جو قلم ہے، جس کی سیاہی سے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی تقدیر اس کی پیدائش سے ہزاروں سال پہلے لکھ دی، اس تقدیر کے قلم کی سیاہی کو اللہ نے سکھا دیا۔ اب کوئی غریب فقیر اپنی قسمت پر نہ روئے، اللہ سے کہے کہ اے اللہ میری قسمت میں جو لکھا ہے عزت کے ساتھ عطا فرمائیے، کسی کا محتاج نہ بنائیے، اس لیے کہ مانگنے والا ہاتھ اللہ کی نظر میں بہت گندا، بہت برا ہاتھ ہوتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الید العلیا خیر من الید السفلا، یہ فرمایا اوپر والا ہاتھ، اور یہ فرمایا نیچے والا ہاتھ، یہ نیچے والا ہاتھ گندا ہے اس دینے والے ہاتھ کے مقابلے میں، اس لیے مانگنا اچھی علامت نہیں ہے۔ مانگیے، اللہ سے مانگیے، دینے والی ذات ہے، اس نے دینے کا وعدہ فرمایا اور دے رہا ہے، دیتا رہے گا، جب تک آپ ہیں، آپ کے بعد آپ کی نسلیں ہیں، سب کو دینے کا اس نے وعدہ فرمایا۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اللہ فرماتے ہیں زمین کے اندر، زمین کے نیچے، آسمانوں سے نیچے، ہواؤں میں جتنے جاندار ہیں، صرف انسان نہیں، انسان ہیں، جنات ہیں، جانور ہیں، پرندے ہیں، چرندے ہیں، اڑنے والے پرندے ہیں، چیر پھاڑ کر کھانے والے ہیں، سب کے بارے میں فرمایا کہ سب کی روزی روٹی ہمارے ذمے ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کل فی کتاب مبین، کس کو کتنا دینا ہے، کس کی کیا ضرورت ہے، وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی فقیر اپنی غربت پر، فقر پر کبھی ماتم نہ کرے، افسوس نہ کرے، اس لیے کہ اللہ نے اس کے لیے جتنا ضروری تھا وہ لکھ دیا اور وہ اس کو مل کر رہے گا۔ اور جتنے مالدار ہیں ان کے لیے فرمایا کہ ان کی مالداری میں بھی ان کا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، مال کسی کو اللہ نے اگر عطا فرمایا وہ مال اللہ کی طرف سے انعام ہے، امانت ہے، آزمائش ہے، انعام ہے، اگر اچھے کاموں میں اس کا مال وہ انعام استعمال ہوتا ہے تو انعام ہے، خراب کاموں میں استعمال ہوتا ہے تو فتنہ اور آزمائش ہے۔ جیسے فرمایا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، اے لوگو تم کو جو مال دیا گیا وہ آزمائش ہے، اور آزمائش یعنی امتحان ہے، اس میں کامیاب ہونے کی فکر کرتے رہو، اور اللہ کامیاب ہونے والوں کو پسند فرماتے ہیں۔ تو جس کو جتنا مال اللہ نے دیا ہے،
اس کی ضرورت کے بقدر ہے، اور انسان جتنی کوشش کرتا ہے اس کوشش کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی دیتے ہیں جتنی اس کی تقدیر میں لکھا گیا۔ ایمان مفصل میں ہم لوگ پڑھتے ہیں والقدر خیرہ وشرہ، آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لے آیا اور اللہ نے جتنی اچھائی تقدیر میں میرے لیے لکھی ہے اس پر ایمان ہے میرا، وشرہ اور میرے لیے اللہ نے جتنا نقصان لکھا ہے اے اللہ اس سے حفاظت چاہتا ہوں، مگر میرا یقین ہے کہ آپ نے جو کچھ میرے لیے لکھا ہے وہ میرے حق میں بہتر ہے۔ تو والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا، تو مال اللہ نے جو کچھ عطا فرمایا یہ سب کا سب اللہ کے پاس اس کا جواب دینا ہے۔ سورہ الحاکم التکاثر پڑھتے ہیں ہم لوگ، قرآن جب پڑھیں دوستو تھوڑے معنوں کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کیجیے، پوری قرآن زندگی میں ایک مرتبہ معنوں کے ساتھ پڑھ لیجئے مزہ آئے گا، اور کسی وجہ سے پورا قرآن پڑھنے کا اگر موقع نہ ملے کم از کم وہ سورے جو چھوٹے چھوٹے سورے ہیں اس کو تو معنوں کے ساتھ پڑھیے، اس لیے کہ وہ نمازوں میں پڑھے جاتے ہیں، اور جب نماز میں آپ پڑھتے ہیں تو سمجھ کر پڑھیے، آپ پڑھتے ہیں اللہ اس کا جواب دیتے ہیں، آپ کوئی آیت پڑھتے ہیں اللہ اس کا جواب دیتے ہیں، جیسے حدیث شریف میں ہے سورہ فاتحہ بندہ پڑھتا ہے تو اللہ اس کا جواب دیتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو دونوں جہاں کا رب اور پالنہار ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، الرحمن الرحیم، بہت زیادہ مہربان رحم کرنے والا ہے، اللہ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، مالک یوم الدین، اللہ کون ہے؟ دونوں جہاں کا پروردگار ہے، قیامت کے دن جب فیصلے ہوں گے کسی کی نہیں چلے گی، اس وقت بھی اللہ ہی کی چلے گی، بندہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، اب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ٹوٹے پھوٹے انداز میں جو کچھ مجھ سے ہوا میں نے تعریف آپ کی کر دی، اب میری گزارش یہ ہے، میری ریکویسٹ یہ ہے کہ میں آپ کی عبادت کرتا ہوں اور آپ سے مدد مانگتا ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولی عبدی ما سألہ، میرے بندے نے مجھ پر امید رکھی، میں اس کی امید کو پوری کروں گا، مایوس نہیں کروں گا، اور جو مانگا وہ دوں گا، احادیث مبارکہ میں لکھا ہے جو مانگا وہ دوں گا، یعنی جو مانگا وہ تو دوں گا ہی، اس سے زیادہ اپنی طرف سے انعام کے طور پر دوں گا۔ پھر بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ سیدھا راستہ دکھا دیجئے جو آپ کی رضا والا ہو، نبیوں والا راستہ ہو، جنت تک پہنچا دے جہنم سے بچا کر، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولی عبدی ما سأل، میرے اللہ آپ میری درخواست کو قبول فرما لیجیے، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے جو مانگا وہ تو دوں گا، اس سے زیادہ الگ سے دوں گا۔ پھر اس کے بعد بندہ کہتا ہے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اے اللہ ان لوگوں کا راستہ جو راستہ آپ کے مقرب بندوں کا ہے اس راستے پر چلائیے، سیدھا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا وہ بندوں والے راستے پر چلائیے، اور اس راستے سے حفاظت فرمائیے جس راستے پر چلنے سے لوگ بھٹک گئے، اور جن لوگوں کے اوپر آپ کا غصہ اترا، اے اللہ اس راستے سے حفاظت فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولی عبدی ما سألہ، میرے بندے نے جو مانگا میں ضرور دوں گا۔ تو قرآن کی ہر آیت کے جواب میں اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین، اس کے اخیر میں ہے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، یقیناً تم سے ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ نے نعمت دی، اگر پنکھا عطا فرمائے یہ بھی نعمت ہے، ان لوگوں کے مقابلے میں نعمت ہے جن کے پاس پنکھا میسر نہیں ہے، ایسی ہی نعمت نہیں ہے، پنکھا مل جانا بھی نعمت ہے، اور کسی کے پاس پنکھا بھی میسر نہیں ہے، ہاتھ کے ہلانے والا پنکھا مل گیا، فرمایا وہ بھی اس کے لیے نعمت ہے ان لوگوں کے مقابلے میں جن کے پاس یہ پنکھا بھی نصیب نہیں ہے۔ تو ہر نعمت کی قدر دانی، کہ یہ نعمت اگر اللہ نے مجھے دی ہے میری حیثیت نہیں ہے، مگر اللہ نے اپنے فضل سے مجھے عطا فرمایا۔ تو والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان
بین ذلک قوام، اللہ فرماتے ہیں اچھے سے اچھے کام بھی اگر تم کرو، اعتدال کی چال چلو، بہت زیادہ خرچ کرنے میں ہاتھ اتنا کھول دیا کہ کل کے دن خدا نخواستہ فقر و فاقہ آ جائے، یہ حالت بھی اچھی نہیں، اور اتنی کنجوسی کہ اپنی ضرورت کے اوپر بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، فرمایا کہ یہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے. سورہ زحا پڑھتے ہیں ہم لوگ، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، آپ کو جو جو انعامات اللہ نے عطا فرمائے ان نعمتوں کی شکر گزاری کیجئے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، آپ کے پروردگار نے آپ پر جو جو انعامات فرمائے، صحت دیا، مال دیا، عزت دی، شہرت دی، اور کچھ اگر اللہ نے دیا اس کا اظہار بھی کیجئے، مگر اظہار اکڑ کے لیے نہیں، شکر گزاری کے لیے. تو اللہ نے مال اگر عطا فرمایا، اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اعتدال کے ساتھ، یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. بہت زیادہ آپ نے ہاتھ کھلا چھوڑ دیا، عام طور پر شادی بیاہ کے موقع پہ ہمارے پاس ہوتا ہے، شادی بیاہ میں آدمی اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتا، کوئی بھی چیز خرچ کرنے میں اعتدال چاہیے. کھلانا ہے کھلائیے، اچھا کھلائیے. شادی خانوں کا انتخاب ہے، چار چھ شادی خانے ہیں، اعلیٰ سے اعلیٰ، اونچے سے اونچا معیار نہیں ہے، ایسے شادی خانے کا انتخاب کیجیے جس شادی خانے میں لوگ سہولت کے ساتھ آ سکیں. بہت بڑا شادی خانہ آپ نے لیا مگر لوگوں کو آنے کی دشواری ہے، فرمایا کس کام کا ہو، لوگوں کو آنے کی سہولت ہو، ان کی پارکنگ کی سہولت ہو، ان کو ڈھنگ سے بیٹھنے کا انتظام ہو جائے، ان کے کھانے پینے میں ان کو دشواری نہ ہو، اجازت ہے، اسلام نے اس کی اجازت دی ہے. ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات بہتر رہے تو اپنے پاس بلا کر کھلایا، اور حالات جب صحیح نہیں تھے تو یوں بھی فرمایا کہ میرے پاس ولیمہ ہے، اپنا اپنا ٹفن گھر سے لیتے آؤ، مل بیٹھ کر کھا لیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے نمونہ اور آئیڈیل ہیں. حیثیت اللہ نے دی، کھلائیے. کھلانے پلانے میں اعتدال، بہت زیادہ 20 قسم کی 50 قسم کی ایسی ڈشیں رکھ دی دسترخوان پر، سرو بھی نہیں کر سکتے، فرمایا یہ بھی اعتدال کے خلاف ہے. اور اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، بالکل اس کے اندر سے کنجوسی کی آپ نے، فرمایا یہ بھی نہیں، اعتدال. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اللہ کے نیک بندوں کی یہ علامت ہوتی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. اپنی بیوی پر خرچ کرنا صدقہ ہے، بچوں پر صدقہ خرچ کرنا صدقہ ہے، اپنے بچوں کی شادی میں کوئی ضرورت کے تحت خرچ کرنا صدقہ ہے، دکھانا صدقہ نہیں، گناہ ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچ کرنے والے، دکھاوے کے لیے خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. اور اللہ فرماتے ہیں شیطان اللہ کا ناشکرہ ہے، ناشکرے کبھی نہ بنے، شکر گزار بنے. تو خرچ کرنے میں اعتدال. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، دونوں کے درمیان اعتدال والی چال ہو، کہ چال چلن آپ کی ایسی ہو کہ آپ کے چال چلن سے شکر گزاری سمجھ میں آئے. کپڑے خریدتے ہیں، برانڈیڈ خریدتے ہیں، برانڈیڈ میں بھی ہائی کوالٹی ضروری نہیں ہے، برانڈیڈ خریدیں، اجازت ہے، اسلام میں اس کی اجازت ہے. شو خریدیں، چپل خریدیں، بنیائن خریدیں، اور کوئی لباس خریدیں، اجازت ہے، مگر بہت اونچے معیار کی ضروری نہیں ہے، بہت اونچا معیار شرط نہیں ہے. کپڑا عام طور پر آج کل کے مزاج میں سال دو سال کے بعد آدمی اس کو نکال کر رکھ دیتا ہے، اس کے لیے ہائی کلاس کوالٹی معیار نہیں ہے. ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا کچھ نہیں تھا، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پروردگار نے ساری چیزیں ہموار کر دی تھی، یہاں تک پیشکش فرمائی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی خواہش ہو تو احد کا پہاڑ پورا کا پورا گولڈ کا بنا دیا جائے. 16-17 کلومیٹر کا یہ پہاڑ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشکش کی گئی کہ اگر آپ کی اجازت ہے تو سونے کا بنا دیا جائے. ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر و فاقے کو پسند فرمایا، یہ نہیں فرمایا کہ ہاں بنا دیا جائے، بلکہ فرمایا کہ مجھے فقر و فاقہ پسند ہے، فقیری پسند ہے، اور فقیروں کے ساتھ رہنا پسند ہے. اس طرح کے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے. اس لیے دوستو خرچ کرنے میں اعتدال، کھانے پینے میں بھی اعتدال ہو، اس لیے کہ ہم لوگ جو کچھ کھا رہے ہیں اس کا تو جواب دینا ہے.
جو ہم نے خرچ کر دیا کسی فقیر کے لیے، کسی محتاج کے لیے، وہ ہمارے اکاؤنٹ میں ہے۔ غالباً وہ ذہن میں ہوگا وہ واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کئی دن کے فاقے چلے، مدینہ طیبہ کا واقعہ ہے، ایک بکری کے بچے کا انتظام ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح فرمایا، اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اس کو تم صاف کرتی رہو، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو تشریف لے گئے، نماز سے آئے، اتنے میں کئی فقراء آتے گئے، ایک کو کچھ دیا، دوسرے کو کچھ دیا، تیسرے کو کچھ دیا، یہاں تک کہ ہاتھ کا ایک حصہ بچ گیا، باقی سب کا سب اماں جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے راستے میں خیرات کر دیا۔ تشریف لے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا عائشہ کیا ہوا، فرمایا یہ بچ گیا، باقی خرچ ہو گیا۔ فرمایا عائشہ یوں نہ کہو، یوں کہو، یہ جو ہے اس کا تو جواب دینا ہے، جو خرچ ہو گیا وہ تو اللہ کے خزانے میں جمع ہو گیا، اس لیے اپنی ذات میں کھاؤں، میرے بچے کھا جائیں، میری بیوی کھا جائے، میں میرا، یہ غیر مسلموں کی سوچ ہے، بلکہ تھوڑا نیچے اتر کر کہوں تو جانوروں کی سوچ ہے۔ کسی مرغی کو دیکھ لیجیے، اس کے چار چوزے ہیں اور ایک دوسری مرغی ہے جس کے چار چھ چوزے ہیں، اپنی مرغی اپنے چوزوں کو کھاتے ہوئے دیکھ سکتی، دوسرا چوزا ادھر بھٹک کر اگر آ گیا کھانے تو وہ مرغی دیکھ نہیں سکتی۔ ہم لوگ بالکل ایسے ہی ہو گئے، میں کھاؤں، میرے بچے کھائیں، ایک گاڑی ہے دوسری گاڑی، ایک مکان ہے دوسرا مکان، یہ ہماری سوچ ہو گئی۔ اور صحابہ کھائے، کھانے سے زیادہ دوسروں کو کھلایا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا، میرے پاس ایک مہمان آیا ہے، کوئی اس کی میزبانی کے لیے تیار ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان پر ایک صحابی کھڑے ہوئے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تیار ہوں۔ جلدی جلدی اپنے گھر گئے، بیوی سے کہا ایک مہمان ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، اس کو کچھ کھلانا ہے۔ پردے کا حکم نہیں آیا تھا، مغرب کے فوراً بعد لیتے آنا اس مہمان کو، اور کہنے لگی کہ چراغ کی جو بتی ہے اس کو بڑھانے کے بہانے میں اس کو کم کر کے گل کر دوں گی، بجھا دوں گی، تم صرف ہاتھ ہلانا، کھائے جیسا کرنا، میں بھی ایسے ہی ہاتھ ہلائے جیسے کروں گی، وہ مہمان آئے گا اور کھا کر چلا جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان آیا، اس گھر میں اکیلے کھا گیا، جو ضرورت ہی کھا گیا، چلا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے فرمایا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، آپ کے ماننے والے وہ ہیں جو خود بھوکے رہ جاتے ہیں، دوسروں کی بھوک مٹانے کی فکر کرتے ہیں، خود پیاسے رہ جاتے ہیں، دوسروں کی پیاس کو بجھانے کا انتظام کرتے ہیں، یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، اپنے آپ کو مٹا دینا، دوسروں کی بھوک کے لیے، دوسروں کی پیاس کے لیے، دوسروں کی ضرورتوں کے لیے، یہ مزاج دوستو صحابہ کا تھا، وہ مزاج ہمارا نہیں رہا۔ ہر آدمی چاہتا ہے میں میرا پیٹ بھروں، ہر آدمی چاہتا ہے میری ضرورت پوری ہو جائے، یہ سوچ ہونا چاہیے کہ میری ضرورت کے ساتھ کسی اور غریب کی ضرورت پوری ہو جائے۔ میں اگر کھا لوں، میرا پڑوس اگر بھوکا ہے۔ فرمایا پکے ایمان والے کی علامت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، وہ کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جو خود کھا گئے اور دوسرے اس کے جو پڑوس میں ہیں وہ بھوکے اور پیاسے رہ جائیں۔ اس لیے کھائیں شکر گزاری کے ساتھ، اللہ کا شکر ادا کیجئے، جو مل گیا الحمدللہ۔ دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھیے کہ وہ کتنا نمازی ہے، سنتیں پڑھتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، صدقہ اور خیرات کرتا ہے۔ اب دنیا کے بارے میں فرمایا، اپنے سے نیچے کو دیکھو، دسترخوان پر اگر دو سالن ہیں، اس غریب کو دیکھو جس کے دسترخوان پر کھانا اور اچار کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اس غریب کو دیکھیے جس کے پاس روٹی ہے، جس کو بھگو لیتا ہے، پانی کے اندر نرم کر لیتا ہے اور اس کے بعد کچھ مل گیا ٹھیک ہے، ورنہ نمک کے پانی میں ڈبو کر کھا لیتا ہے، اس کو دیکھ کر عبرت حاصل کیجیے۔ والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اعتدال والی چال چلیے، دونوں کے درمیان والی۔ اور ساتویں نمبر پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر، یہ بنیاد ہے کامیابی کی، شرک اور کفر سے بچنا معیار ہے۔ اگر ہمارے پاس سب کچھ ہے، ایمان نہیں ہے، کسی کام کی نہیں ہماری زندگی، اور اگر ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ایمان ہے، سمجھ لیجئے سب کچھ ہے،
إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَى بِهِ. اللہ فرماتے ہیں کسی کے پاس ایمان ہے کافر کے مقابلے میں اس کے پاس سب کچھ ہے اس لیے کہ کچھ نہیں ہے دنیا کا مگر ایمان تو ہے, اور کافر اس کے پاس بہت کچھ ہے مگر ایمان نہیں ہے. فرمایا کل قیامت کے دن کافر اللہ سے کہے گا, اے اللہ میں دنیا میں ایمان نہیں لایا تھا, اس کے بدلے میں چالان فرما دیجیے, پنشمنٹ دے دیجیے, اور میری طرف سے کوئی اگر تحفہ دوں تو قبول کر لیجیے. اور تحفے میں کیا کہے گا, پوری زمین بھر کر سونا دیجیے اور وہ سونا میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا, اس کو قبول کر لیجیے اور آپ مجھے جنت میں بھیج دیجیے جیسے ایمان والوں کو بھیجتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے فلن یقبل, عربی کے اندر لن جو استعمال ہوتا ہے بالکل نفی کے لیے, نتھنگ, کوئی کمٹمنٹ نہیں ہو سکتا, آپ سونا دے لیجیے اور کچھ دے لیجیے, ہرگز ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا. بس اللہ کی طرف سے یہ طے ہے, ایمان والوں کے لیے جنت ہے, کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم بنائی ہے. تو ایمان بہت معیاری چیز ہے. کل نے پرسوں بلکہ کل رات میں شب معراج منائی جائے گی ہر جگہ. ایک بات سن لیں, شب معراج جاگنے کی رات نہیں ہے, نہ شب معراج نہ شب برات نہ شب قدر, جاگنے کی رات کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. غیر مسلموں کے پاس ہے کہ وہ لوگ رات میں جاگتے ہیں ٹھی ٹھی ٹھاٹا ہی ہی ہا ہا ٹی وی دیکھتے ہوئے غپ شپ کرتے ہوئے کھاتے پیتے ہوئے جاگ لیتے ہیں, ان کے پاس جائز ہے وہ, ٹھیک ہے. اسلام میں کوئی جاگنے کی رات نہیں ہے. شب معراج کے بارے میں سن لیں, شب معراج ایک مرتبہ آئی ہے دنیا بننے کے بعد سے, ہر سال شب معراج نہیں آتی. شب برات آتی ہے ہر سال, شب قدر آتی ہے ہر سال, شب معراج ایک مرتبہ آئی, وہ رات جس رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصا اور اس کے بعد اور آگے پھر ساتوں آسمان کا دورہ کرتے ہوئے جنت کی طرف گئے, دوزخ کی طرف گئے, اللہ سے ملاقات کیے, وہ ساری جس رات میں ہوئی وہ ہے شب معراج. باقی ہم لوگ جو مناتے ہیں یہ 27ویں کو معراج کی, یہ سب کے سب اس کی نقل ہے, شب معراج نہیں آتی. اپنے بچوں پر کنٹرول کریں, یہ جاگنے کی رات کے نام سے بچے آوارہ گردی کرتے ہوئے نکل جاتے ہیں, پولیس والے پریشان ہیں, غیر مسلم پریشان ہیں, محلے کے لوگ پریشان ہیں. جاگنے کی رات کا تصور ختم کیجیے. مسجد کے اندر لوگ اگر آتے ہیں اجتماع کے عنوان سے تو بیان کر دیا جائے, میں تو کہتا ہوں آہستہ آہستہ کر کے شب معراج کا بیان ہی ختم کیا جائے, اس لیے کہ جب شب معراج آتی ہی نہیں تو پھر کس عنوان سے جمع ہونا, وہی شب معراج کا بیان عصر میں کر لیجیے. ترقی یافتہ ممالک کے اندر جاگنے کی رات کا بیان رات میں نہیں ہوتا, امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, یہ سارے ممالک کے اندر عصر کے بعد ہوتا ہے بیان. کیوں؟ اس لیے کہ مغرب کے بعد سے عبادت کا وقت شروع ہوتا ہے, اور ہمارے پاس مغرب کے بعد سے وقت شروع ہوتا ہے, ہم لوگ رات کے 9 بجے عشاء رکھتے ہیں, عشاء کے بعد سنت فرائض وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد 9:30 بجے خطیب صاحب کا بیان شروع ہوتا ہے, 2 گھنٹے وہ بیان کرتے, سب پورا چوس لیتے لوگوں کا دم. اب اس کے بعد ان سے کہتے عبادت کیجیے, کیا کریں گے, نکلیں گے, چائے پئیں گے, جائیں گے, ٹھی ٹھی ٹھاٹا ہی ہی ہا کریں گے اور اس کے بعد سو جائیں گے. نہ شب معراج منائی جاتی, نہ شب برات منائی جاتی, نہ شب قدر. شب قدر شب برات میں اللہ کو منانے کا جو موقع ملتا ہے ٹھیٹھی ٹھاٹا کرنے کے لیے, باتیں کرنے, غپ شپ کرنے کے لیے, بیان سننے کے لیے وقت نہیں ہے, وہ وقت تو عبادت کا ہوتا ہے. رہا مسئلہ شب معراج کا, شب معراج سال میں ایک مرتبہ آئی تھی, پھر دوبارہ نہیں آتی. اس موقع سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے 3 انعام دیے شب معراج میں. 3 انعام میں ایک انعام یہ ہے کہ کوئی آپ کا امتی شرک اور کفر سے بچ جائے تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ خوشخبری سنا دیجیے اپنے امتیوں کو کہ کفر سے شرک سے بچنے والوں کو معاف کروں گا, کفر اور شرک کرنے والوں کو معاف نہیں کروں گا. وہی مضمون ہے, والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر. اللہ فرماتے ہیں اچھے لوگوں کی, اللہ کے نیک بندوں کی یہ علامت ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی غیر کو نہیں پکارتے, دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے. دھاگوں پر یقین نہ رکھیں, بعض لوگ تعویذ ڈالتے ہیں, تعویذ ضرورت کے تحت ڈالیں, کام ہو گیا فوراً نکال دیجیے. یہ ہاتھوں میں کڑے پہننا, ہاتھوں میں دھاگے ڈالنا, پیر میں دھاگے ڈالنا,
धागे में अगर इतनी काबिलियत होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी धागा डालते और दूसरों को भी हुक्म देते धागा डालो। धागे में कोई कमाल नहीं, धागा हमने बनाया। अरे अजीब मामला है, हमने जिसको बनाया खुद उसको हम लोग बांधते हैं पैर में, हाथ में, गले में डालते हैं और ये शगुन लिया जाता है कि ये हमको बचाएगा नज़रे बद से। नज़रे बद से बचने हैं, कुरान पढ़िए। वहीं यकादुल लदीना कफरू लयुज़लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यकूलूना इन्नहू लमजनून व मा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। सूरह कलम की आखिरी दो आयतें, 29वां पारा है, पढ़कर फूंक लीजिए 3 मरतबा। सुबह शाम तक नज़र नहीं लगती, शाम में फूंक लीजिए सुबह तक नज़र नहीं लगती। कुरान अल्लाह ने उतारा पढ़ने के लिए, वो नहीं पढ़ते। ये धागे बांधकर, ये कड़े पहनकर हम समझते हैं ये सब कुछ है, धागे में कुछ नहीं है। धागा बांधना शिर्क है, इस पर यकीन रखना कुफ्र है। और शिर्क भी अल्लाह माफ़ नहीं फरमाते, कुफ्र भी अल्लाह माफ़ नहीं फरमाते। इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। हर गुनाह अल्लाह माफ़ फरमाएंगे, कुफ्र और शिर्क माफ़ नहीं फरमाएंगे। इसलिए कुफ्र से शिर्क से बचिए, अपनी पेशानी की कीमत को समझिए। किसी दरगाह पर ज़रूर जाइए मगर पेशानी न टिकाइए। वैसे सफ़र के लिए काबतुल्लाह यानी मक्का, मदीने मुनव्वरा, मस्जिद अक्सा, ये तीन के बारे में फरमाया कि ये तीन जगह जाना सवाब के काम हैं। बाकी किसी भी दरगाह के पास जाना सवाब का काम नहीं। जाते हैं आपकी मर्ज़ी है, मगर याद रखे वहाँ पर सजदा न कीजिए। वो देने वाले नहीं है, वो अपनी परेशानी में हैं। आप उनसे क्या मांगते भाई, अल्लाह से मांगिए। हाँ वो नेक हैं तो अल्लाह से कहिए, अल्लाह ये जैसे आपके नेक बंदे हैं अल्लाह हमको भी इनके जैसा बना दीजिए, ये तो कहिए। मगर इनसे कहना कि आप बेटी दे दीजिए, औलाद दे दीजिए, हमारा बिजनेस लगा दीजिए, हमको सेटअप कर दीजिए, ये कुछ नहीं कर सकते। इसलिए कि ये इनकी अपनी परेशानी में है, उनसे क्या मांगते। वल्लदीन ला यदउना मा अल्लाही इलाहन आखर, फरमाया कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराएं। शिर्क अल्लाह ताला के साथ हरगिज़ पसंद नहीं। आपको आपकी अपनी औलाद, एक बेटा एक बेटी, दो बेटे दो बेटियां, तीन बेटे थी दो बेटियां, आपका बच्चा आपके साथ पड़ोसी को अब्बा अगर कहे तो आपको बर्दाश्त होता, जवाबी है नहीं होता। तो आप अपने आप के अंदर अब्बा के लफ्ज़ को किसी गैर की शिरकत बर्दाश्त नहीं कर सकते। खिलाता पिलाता, नेमतें देता, सारी राहतें देता, बाप को दादा को पूरी कायनात को जिसने बनाया, उसके साथ अगर गैर को शरीक करेंगे कैसे पसंद करेगा। इसलिए कभी शिर्क न करें, कभी कुफ्र न करें, अल्लाह से माफ़ी मांगते रहें। वल्लदीन ला यदउना मा अल्लाही इलाहन आखर वला यक्तुलून नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह, किसी को कत्ल न करें, कत्ल का प्लान न करें, कत्ल के प्लान में शामिल न हो। बाज़ मरतबा छोटी मोटी ज़रूरतों पर इख्तिलाफ़ होता है और लोग मशवरा देते हैं, उसका काम पहचान लेना चाहिए। सुपारी दी जाती है, हराम है। 5वें पारे के रुकू नंबर 10 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वमन यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा वगज़िबल्लाहु अलैहि वलअनहु वअअद्दा लहु अज़ाबन अज़ीमा। अल्लाह फरमाते कोई किसी मुमिन को जानते बूझते कत्ल करे या कत्ल करवाए, दोनों, फजज़ाउहु जहन्नम, कत्ल करने वाले का कत्ल करवाने वाले के लिए सज़ा है, हमेशा हमेशा की जहन्नम में जाएगा। और वग़ज़िबल्लाह, मारने वाले को और मारने के लिए जिसने सुपारी दी है मुकर्रर किया उस पर अल्लाह का गुस्सा उतरता है, वलअनहु और अल्लाह की लानत उतरती है, वअअद्दा लहु अज़ाबन अज़ीमा और अल्लाह ने उसके लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। मारिए नहीं, मारने वाला बैठा हुआ है ऊपर। अगर किसी मुल्क के अंदर कोई इस्लामी हुकूमत है जैसे सऊदी अरब या वगैरह, अब तो सऊदी अरब की हुकूमत भी थोड़ी सी डावाडोल है कि वहाँ पर भी बाज़ाब्ता इस्लामी अहकामात नाफिज नहीं होते। बाकी जिस जगह इस्लामी अहकाम नाफिज होते हैं, कोई किसी को कत्ल करे तो कत्ल के बदले कत्ल है। बाकी हम सबको मारने की इजाज़त नहीं है। किसी ने पैसे डुबाए, 2 लाख 5 लाख 50 लाख डुबा दिए, अखबार में रोज़ाना ये मैटर आता है, पैसे के बदले कत्ल हो गया। आज ही उसको कत्ल किया तो अब तक तो उम्मीद थी मिलने की, जिंदा था दे सकता था, अब उसको आपने मार दिया तो कौन देगा वो। और कितने लोगों का बाकी है वो अल्लाह बेहतर जाने, उन सब का ख़त्म हो गया ना। उसके ऊपर आप पनिशमेंट कीजिए, उसको सख्ती कीजिए, टॉर्चर कीजिए, जो मुमकिन है जायज़ तरीके से वो कीजिए। आपने उसको कत्ल कर दिया, आपके पैसे तो डूबे ही और आपकी हमेशा हमेशा की जहन्नम मुकद्दर हो गई।
इसलिए मारने की इजाज़त नहीं है। वल्लदीना ला यदउना मअ अल्लाह इलाहन आखर वला यक्तुलूना नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, बिल्कुल नहीं मार सकते आप किसी को, ना तलवार से, ना बरछे से, ना खंजर से, ना गोली से। बाज़ लोग अपने पास वेपन बंदूक रखते हैं, लाइसेंस याफ्ता होने के बावजूद डराने के लिए अपने टेबल पर रखते हैं, अपने चेयर पर रखते हैं सामने वाले को डराने के लिए, ये भी एक तरह का कत्ल है, अल्लाह को ये भी पसंद नहीं है। अगर आपने रखा है रखिए, अपने पास कोई बात नहीं, सामने वाला आया उसे ढाक से अच्छी से बात कीजिए, जो तरीका है सलीका है उससे गुफ्तगू कीजिए, उसको मारने की इजाज़त आपको नहीं। मारने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह की है। वल्लदीना ला यक्तुलूना मअ अल्लाह इलाहन आखर وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ। हाँ, कोई इस्लामी हुकूमत है, बाज़ाब्ता उस पर मुकदमा चलाया गया और मुकदमे के अंदर उसने अपने आप को मुजरिम बना दिया, मुलजिम था और उस पर केस चलता रहा यहाँ तक कि मुजरिम हो गया, जुर्म साबित हो गया। इस्लामी हुकूमत उसके कत्ल के लिए फांसी का फैसला करती है, उस हुकूमत को इजाज़त है, आम आदमी को इजाज़त नहीं है। इसलिए दोस्तों कुरान को पढ़ें, अच्छे बंदे बने, नेक बने, इसलिए कि अच्छे बंदों की दुनिया में भी वैल्यू है और आखिरत में भी वैल्यू है। और अल्लाह का ज़ाबता है, दुनिया बहुत छोटी है, ये दुनिया ख़त्म होने के बाद की जो ज़िंदगी है वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है, उसमें अपने आप को कामयाब करना है तो अल्लाह के नेक बंदे बने रहना है। अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनके लिए दुनिया में भी राहत है और आखिरत में भी राहत है। हक तआला जल्ले शानहु से दुआ है, अल्लाह अपने फ़ज़ल से हम सबको इबादुर रहमान में जितने ख़ास बंदों को ज़िक्र किया गया है, अल्लाह उन सारी खूबियों को हम सब के अंदर पैदा फरमाए और हम सब को उनका खूगर और आदि बनाए, अमल सालेह की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।